अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ज़हरा फ़ारूक हसन के कलम से लिखे गए खूबसूरत नावल दर्द दिल की तू दवा की किस्त नंबर 48। लेकिन इस किस्त से पहले जल्दी से चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक और क्लिक कर दीजिए बेल आइकन को। तो फिर देर किए बिना चलते हैं किस्त की जानिब। इलियार बहुत आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ चढ़कर अपने रूम में आया था। उसका इरादा अपने रूम में जाकर कपड़े चेंज करके फिर समीन के रूम में जाने को था। वो इसी तरह आहिस्ता कदमों से अपने रूम में आया था। रूम में आकर वह सीधा अलमारियों की तरफ बढ़ा और वहाँ से कपड़े और नया टॉवल निकालते हुए निगाह बालकनी के खुले डोर पर गई थी। कौन हो सकता है? उसे याद था कि बालकनी का डोर वो बंद करते हुए गया था, तो उस वक्त वहाँ कौन था? ये सोचकर वो बालकनी तक आया था। जैसे ही उसने उधर देखा तो उसकी आंखें वहाँ इत्मीनान से बैठी हस्ती पर गई। फिर ग्लास वॉल पे हथेली टेक कर वो सर झुकाकर हंसा था। हंसो मत, आ जाओ, ये बारिश में वॉक करने की क्या तुक थी? आराम से सोफे पर बैठी समीन ने कहने के साथ साथ कॉफ़ी का मग भी उठाकर टेबल पर रखा। कंफर्टर में अच्छे से लिपटी वो बड़ी फुर्सत से वहाँ मौजूद थी। अब तक उसकी एलर्जी खासी कम हो चुकी थी। इलियार जैसे अपनी सारी उलझनों को भूल चुका था। सारी उदासी दूर हो गई। उसका इश्क उसके पास है तो फिर बाकी चीज़ भी वो इंशाल्लाह दुरुस्त कर लेंगे। यही सोचकर सरशारी से उसके कदम सोफे तक आए और वहाँ आकर रेलिंग से टेक लगाकर उसने समीन की तरफ देखा। तुम यहाँ क्या कर रही हो, वो भी अकेले? समीन के गुलाबी होते चेहरे को देखते हुए उसकी आवाज़ में जैसे शहद घुला हुआ था। आपका इंतज़ार। लो कॉफ़ी पियो, अभी गर्म है, सर्दी न लग जाए तुम्हें। वही हाल समीन का भी था। वैसा ही प्यार, वैसी ही शीरीनी आवाज़ में घुली हुई थी। हाथ बढ़ाकर कॉफ़ी का मग उसकी तरफ बढ़ाया। शुक्रिया कॉफ़ी का, क्या पास आ जाऊँ? मग थामते हुए उसे देखते हुए पूछा भी। अच्छा, आज इजाज़त क्यों जनाब? समीन ने अपना हाथ बढ़ा दिया ताकि वो थाम ले। इलियार ने तेज़ी से उसका मोम जैसा मरमरी हाथ थाम कर उधर ही उसके करीब आ बैठा। बस दिल कह रहा है अपने जिस्मो जान के मालिक से इजाज़त लेकर सारे काम कर दूँ। मग टेबल पर रखकर उसके हाथों को अपने लबों से लगा लिया। अच्छा, मैं मालिक तो आप क्या? इस बार वो उसे देखते हुए बोलने होले से हंसी थी। साथ ही उसके दूसरे हाथ में थामा टॉवल लेकर इलियार के गीले बाल दो जनों बैठकर नरमी से पूंछने शुरू कर किए। हम तो आपके बेदाग गुलाम हैं। उसकी कमर में हाथ डालकर उसके पेट पर अपना चेहरा रगड़ा। सीधे बैठो बदतमीज़। उसे गुदगुदी लगी तो उसके शाने पर मार कर डपटा। इलियार हंसकर सीधा बैठ गया। माना सॉलिड बॉडी हो, मगर क्या ज़रूरत थी सर्दी में टहलने की? उसका सर अच्छे से पोंछकर अब वो उसकी पोलो टी शर्ट के बटन खोल रही थी। वो बस उसे देखे जा रहा था। समीन ने टी शर्ट उतार कर उसके बदन को भी पोंछा। इलियार हवा के ज़ोर से बार बार उसके चेहरे पर आती लटों को पीछे करने लगा। रहने दो, मुझे नहीं पहननी। दूसरी शर्ट उठाकर समीन ने पहनानी चाहिए तो उसने मना किया। क्यों? बस दिल नहीं कह रहा। सर्दी लग जाएगी, चलो पहनो। जैसा आपका हुक्म, नौकर हैं हम। अदब से सर झुका दिया तो समीन ने मुस्कुराकर टी शर्ट उसके गले में डाली। इलियार ने बाजू डालकर पहनी थी। समीन खिसक कर उसके और करीब हो गई। फिर उसका पुरकशिश चेहरा अपने दोनों हाथों की हथेलियों में भरकर बोली थी। तुम नौकर नहीं, तुम मेरे मालिक हो, मेरी रूह तक के हाकिम, मेरी जान, मेरे जिस्म के बादशाह। साथ ही बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता उसके होंठों को चूमा भी था। इलियार भी उसके होंठों को बहुत नरमी से चूम रहा था। कुछ देर ऐसे ही गुजरी थी। दोनों ने आंखें खोलकर एक दूसरे की आंखों में देखा। बेपनाह मोहब्बत के एहसास से आंखें बोझल हो रही थी। समीन ने उसके सीने पर अपना सर रख दिया तो इलियार उसे बाजू में भरकर वहीं टेक लगाकर बैठ गया। पैर उठाकर काउच के ऊपर रख लिए। वो खामोश से उसके सीने पर अपनी उंगली उसकी टी शर्ट के ऊपर फेर रही थी। इलियार बार बार झुककर उसका सर चूम लेता। तुम्हें रात की बारिश कैसी लगती है एली? समीन ने उससे अलग होकर अब उसके सीने से पुश टिकाकर आसमान से बरसती हल्की हल्की बूंदों को खुशी खुशी से देख रही थी। बिल्कुल ऐसी कि तन मन में आग भड़क जाए। माहौल का फसूं अब इलियार पर चढ़ना शुरू हो चुका था। चेहरा झुकाकर बड़ी नरमी से बालों की चोटी हटाकर दाहिने कंधे पर रख दी और अपने चेहरे को झुकाकर गर्दन के पुष्ट पर होंठ रखे। हाथ समीन के पेट पर कसने लगे। एली, मेरा दिल बातों का कर रहा है। अपने पेट पर रखे इलियार के हाथों पर अपने हाथ रखे। करो ना, मैं सुन रहा हूँ। उसकी आवाज़ में बोझलपन झलक रहा था। होंठ अब भी सुराहीदार गर्दन को चूम रहे थे। मत करो, अभी बस मेरे पास बैठकर बातें करो। समीन ने ज़रा सा गर्दन परे करके रुख मोड़कर उसे देखा भी। यार तुम करो ना बातें। इस वक्त मुझे कॉफ़ी भी भूली है, बारिश भी भूली है, सारी उलझनें भी।
بس تم ہی تم ہو. میں سن رہا ہوں تمہیں. اب ضروری ہے میں بھی بولوں؟ اچھے سے بتا کر اس نے سمین کا سر پکڑ کر سیدھا کرتے ہوئے پھر سے اپنے چہرہ سمین کی گردن پر رکھ دیا. اس بار اور بھی شدت تھی. اف ایلی، ایسے باتیں ہوتی ہیں؟ اس بار وہ اس کی باہوں کے گھیرے سے ہی نکل کر اس کے سامنے بیٹھی تھی. میری باتیں ایسی ہی ہوں گی. آج تو موقع بھی ہے، ماحول بھی. اس کے بے اس کی بے چینی آنکھوں سے بھی ظاہر ہوئی تو سمین کے ہونٹوں پر حیا آلود مسکراہٹ رنگی. تو منع کہاں کر رہی ہوں؟ ہائے آپ کی ادائیں، بندہ تو گیا کام سے اب. الیار نے کہہ کر اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا. بندہ کچھ دیر اور صبر کر لے. دیکھو کیسے خوبصورت بارش ہو رہی ہے. شام میں تو سب تھے، تم سے بات ہی کہاں ہوئی. اور اب تم بس شروع ہو جاؤ، اور پھر ایک بار شروع ہوتے ہو تو چھوڑنے والے نہیں تم. پھر بارش میں باتیں کب کریں گے ہم؟ الیار بڑی خاموشی سے آنکھوں میں محبت کا دریا لیے اس کی معصوم شکایت سن رہا تھا. تو چلو پھر اچھے سے بارش کا مزہ لیتے ہیں جانے من. وہ ایک دم سے اسے لے کر کاؤچ سے اٹھ گیا. کہاں چلے؟ تعجب سے اس کے شانوں کو دبوچا. چلو تو جان، نیچے تو اتارو، وہ بولی تو الیار نے ہنستے ہوئے اس کے پاؤں زمین پر رکھ دیے. کہاں لے چل رہے ہو؟ اسے پہلے بالکنی پھر روم سے بھی باہر نکلتے دیکھ کر سمین نے آہستہ سے بولی. باتیں کرنے. الیار مسکرا کر اس کا ہاتھ تھامے تھامے روم سے باہر نکل آیا. کوریڈور پورا خالی تھا. میدان صاف دیکھ کر دونوں ساتھ ہی دبے پاؤں چلتے چلتے بنگلے سے باہر پورچ کی ایک طرف آئے تھے. اب تمہاری آنکھیں بند کرتا ہوں، اوکے؟ گھبرانا مت، بس 2 منٹ کے لیے. الیار نے اس کی آنکھوں پر اپنی چوڑی ہتھیلی رکھ دی اور اسے لے کر پورچ کے ایک ایسے حصے میں لایا تھا جہاں کسی کے آنے کا امکان نہیں تھا اور یہاں سے لان کا نظارہ باہر دکھا رہا تھا. نا اوپن یور آئیز، سرشاری سے کہہ کر سمین کی آنکھوں سے ہتھیلی ہٹا لی. اللہ ایلی، یہ تم نے کیا ہے؟ وہ خوشی سے دیوانی ہوتی چاروں طرف دیکھ رہی تھی. لان کے ایک طرف بنے پورچ کو اس نے کمکموں سے سجا دیا تھا. وہاں رکھا کاؤچ، مہکتے پھول، سامنے برستی بارش. ہاں تمہیں بہت پسند ہے نا یہ سب؟ تو صرف تمہارے لیے. اس کی خوشی تو بس سمین کی خوشی سے چمکتی آنکھیں ہی تھیں. ایلی ایک دم سے پلٹ کر الیار کے شانے پر اپنی باہوں کا ہار لپیٹ کر اچک کر پنجوں کے بل ہوئی تھی. پھر اس کے ہونٹ کو چوم چکی تھی. الیار نے اسی حالت میں اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اٹھا لیا. آؤ بیٹھتے ہیں، جی بھر کر باتیں کریں گے. سمین کو اٹھائے اٹھائے دھم سے بڑے سے کاؤچ پر گرا تھا. اب وہ نیچے تھی اور وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اس چاند نثار نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. سمین اسی طرح اس کے گلے میں اپنے ہاتھ ڈالے ہوئے سرشاری سے اسے دیکھ رہی تھی. باتیں کرنی ہے یا ایسے ہی پیار سے دیکھو گی جان؟ الیار نے جھک کر اس کی پیشانی پر پیشانی ٹکرائی. اتنا پیار دے کر اب کون کم بخت بس باتیں کرے. بہکی نگاہوں سے الیار کے ہونٹ پر اپنی انگلیاں رکھیں. اس بار وہ خماری سے ہنسا تھا. جانم باتیں ہی کرتے ہیں، یہاں کھلے میں پیار کیا نا تو کوئی دیکھ لیں گا تو جوتے پڑیں گے. ہنستے ہوئے وہ ایک بیگ پلٹا تھا. اب سمین اس کے سینے پر تھی اور الیار کاؤچ پر. جو میری جان کو جوتے مارے گا نا اس کی جان لے لوں گی میں. اس کے ناک چڑھا کر کہنے پر الیار بس ہنسا تھا. تبھی ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا تھا اور بارش کی ڈھیروں بوندیں ان دونوں کے وجود پر گری تھیں. کیسا مدہوش کن احساس تھا. الیار دم بخود سا ہوا. سردی ہے بہت. سمین جھرجھری لے کر اس کے سینے سے لپٹ گئی تھی. اسی لیے تو بلینکٹ بھی رکھ دیا تھا. ابھی تو فلو سے کچھ نجات ملی تھی، ورنہ ابھی چھینکنا شروع کر دو گی تم. اسے لیے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بلینکٹ اٹھا کر اس پر اور خود پر ڈالا تھا. کشن سے ٹیک لگا کر وہ دونوں ایک دوسرے سے لگ کر بیٹھے تھے. سمین کا سر الیار کے بازوؤں پر تھا اور وہ ایک بازو میں بھرے دوسرے ہاتھ سے اس کا مرمری ہاتھ تھامے سہلا رہا تھا. تم کتنے اچھے ہو ایلی. پتہ ہے جب میں پہلی بار یہاں آئی تھی نا تو بابا نے کہا تھا کہ کوئی ہے جو ہم سے بھی زیادہ تمہارا خیال رکھے گا، اور دیکھ لیا کہ تم کتنا میرا خیال رکھتے ہو. اس کے چہرے پر اپنے ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ کھوئی کھوئی سی بول رہی تھی. اپنی ہی جان کی رکھتا ہوں. تم میری جان جو بچی ہے. اس بار اس کی انگلیوں میں انگلیاں پھنسا کر اس کے ہاتھوں کے پشت کو چوما. سمین نے اس کے شانے سے سر ہٹا کر اس کا محبت کی روشنی سے اور چمک گئے چہرے کو اپنی نظروں میں بھر لیا. اور میری جان تم میں بس گئی ہے. تمہاری ایک پل کی دوری بھی برداشت نہیں مجھے. تم مجھے چھوڑ کر کہیں بھی مت جایا کرو. بچوں جیسی ضد سے بول کر پھر سے الیار کے شانے پر سر ٹیک دیا. آفس بھی نہیں جایا کروں. سمین کے گال پر انگلی رکھ کر وہ ہنسا تھا. ہاں مت جایا کرو. ڈیڈ کہیں گے نالائق ہو گیا ہوں. کہنے دو، بس میرے پاس رہا کرو، کبھی دور نہ رہو. سمین کی بچکانی ضد پر وہ بس مسکرا رہا تھا. دور کہاں جاؤں گا؟ تم سے دور کبھی ہو بھی نہیں سکتا. ہمیشہ اپنی گڑیا سی محبوب بیوی کے پاس رہنا ہے مجھے.
इस बार कहने के साथ हाथ पीछे ले जाकर समीन की चोटी थामी थी। उसका दिल कह रहा था वो उसका खुले बालों को महसूस करे। हैरत की बात थी, उसने कोई एतराज़ भी नहीं किया। इलियार ने एक एक करके उसकी चोटी के सारे बल खोल दिए। तेज़ हवाओं के ज़ोर से बाल बिखरे तो इलियार ने बेखुदी से उन्हीं उंगलियों से संवारने शुरू कर दिए। एक बात बताओ एली, अपने बालों में हाथ फेरती इलियार का उसने हाथ थाम लिया था। क्या? वो बस उसे आंखों में भर रहा था। मुझसे इतनी मोहब्बत करते हो तो फिर तुम मुझसे मिलते क्यों नहीं थे? उसके पूछने पर इलियार की आंखों में सवाल उतरा। कब की बात कर रहे हो तुम? नासमझी से उसे देखा भी। उस हादसे के बाद। समीन हल्के से मुस्कुराई। कौन से हादसे के बाद यार? जब से मिली हो हादसे ही हादसे हो रहे हैं। वो अब भी नहीं समझा था। समीन ने मुंह बनाकर उसका हाथ झटका जब उसके बालों में फेर रहा था। तब की बात कर रही हूँ जब कुछ साल पहले मुझे फारा से बचाकर घर छोड़कर गए थे बुद्धू। कहने के साथ साथ उसकी पेशानी पर हाथ भी मारा। अच्छा, वो डैड ने स्टडी के लिए लंदन जो भेज दिया था, इसलिए मिल नहीं पाया, और जब आया तो मसलहत के तहत नहीं मिला। इलियार हंसकर कुशन्स गोद में रखकर समीन के मुकाबिल में हो गया। अच्छा, और जब मिले तो फिर क्यों नहीं बताया कि तुम वही हो, वही इलियार जो मुझसे इतनी मोहब्बत करता था? समीन भी उसी के अंदाज में कुशन्स गोद में रखकर सामने बैठी। था नहीं, करता हूँ, वो भी इश्क के लाइलाज। अपनी ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर अपनी चमकती आंखों में वालेहानापन समेटते हुए देखा। मालूम है, पर बताया क्यों नहीं? समीन ने भी ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर उसे देखा। तुमने भी तो याद नहीं रखा, पहचाना क्यों नहीं मुझे? इस बार होंठों पर मध्यम सी मुस्कुराहट थी। इतना बदल चुके थे। वैसे भी इस वक्त मैं तुम्हें देखते हुए डरती थी। वो बीते दिन याद करके होले से हंसी। क्यों, मैं कोई भूत था? वो मुस्कुराया। भूत तो नहीं, मगर भूतों की तरह घूरते थे। समीन ने ज़बान निकाल कर चिढ़ाया भी। क्या करता? दिल तो करता था तुम्हें सबके दरमियान से उठा ले जाऊं। इलियार की आवाज़ में प्यार ही प्यार घुला हुआ था और आंखों में मोहब्बत का समंदर जो समीन को डुबो रहा था। लोफर लगते थे पक्के, इतनी सी उम्र और ये आशिकी। दिल तो किया उस पर ढेरों प्यार बरसा दे, मगर बस कहा तो इतना ही। इलियार ने कुशन्स गोद से परे करके उसका हाथ थाम लिया। तुम मेरी छोटी सी उम्र की लत हो, ऐसी लत की ताउम्र पीछा नहीं छुड़ा सकता। वो उसे खींच कर अपने करीब करता मध्यम आवाज़ में बोला। समीन ने शरारत से उसकी नाक पर अपनी नाक रगड़ी। पीछे छुड़ाने का दिल कह रहा है। उफ पागल, मेरा वो मतलब नहीं था। वह झूठी खुफकी से उसका चेहरा अपने हाथों में थाम चुका था। तुम खुद हो पागल। मुँह बनाकर इलियार के हाथ झटके। नाराज़ मत हो जान, मेरा अभी ज़रा सी भी तुम्हारी खुफकी झेलने का इरादा नहीं। अभी बस प्यार ही प्यार। इलियार ने उसे इस बार खींचकर अपनी गोद में बिठा लिया। नाराज़ रहा कहाँ जाता है। अपने दोनों पैर फैलाकर वो आराम से उसकी गोद में बैठी थी। हाथों से उसका चेहरा थामकर चौड़ी पेशानी से बाल पीछे करके वहाँ अपने लब रखे। फिर देर तक वहाँ अपने लब रखे हुए वो उसका तन मन तक शराबूर कर चुकी थी। समीन, इलियार ने बंद आंखों से उसे पुकारा। इलियार की पेशानी पर अपने होंठ रखे हुए उसकी अपनी आंखें भी बंद थी। शर्त नहीं पूरी की तुमने? मुझे बोला तो समीन ने उसकी पेशानी छोड़कर इलियार का चेहरा देखा। कौन सी शर्त? भाभी से जो लगाई थी। समीन की कमर में हाथों का घेरा डालकर उसे देखा। इतनी बार तो छू लिया। समीन ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। शर्त तो अब भी नहीं पूरी की। उसकी कमर को झटका देकर अपनी बाहों का घेरा और तंग किया। उसने अपना हाथ इलियार के शाने पर रखकर उसे ज़रा सा दूर करना चाहा। इलियार ने उसे फिर से झटका देकर खुद में समेटकर समीन का चेहरा झुकाना चाहा। नहीं, उठो, चलो कुछ देर भीगते हैं। इलियार के दोनों शानों पर अपने हाथ जमाकर उसे खुद से दूर करने की कोशिश जारी थी। फिर से बीमार पड़ना है? वह सादगी से बोला। गिरीफ ढीली कर दी। कुछ नहीं होता, मेरा दिल कह रहा है। समीन उसकी गोद से उतरकर नीचे उतरने लगी। तुम्हें एलर्जी है और सर्दी भी बढ़ रही है, बीमार हो गई तो? इलियार ने उसके हाथ को थामकर उसे नीचे उतरने से रोका था। समीन के चेहरे को फिक्र से देखते हुए कहकर उसे बाज रखना चाहा। तुम हो ना, कुछ नहीं होगा। वह अब मूड में आ गई थी। आंख मारकर उसके हाथ थाम कर खींचा। इलियार बस हंसा था। सोच लो, डैड से डांट मत खिलवा देना। काउच से पैर उतारते हुए इस बार शरारत से कहा। ड्रामे मत करो, चलो ना। वह ज़बरदस्ती उसका हाथ थामकर खींचने लगी। इलियार को उठना ही पड़ा। बारिश अब तेज़ हो गई थी। खुले में आते ही सर्द हवा के साथ बारिश की बूंदों ने भी उनका इस्तकबाल किया था। सोच लो नाजुक मैडम, सर्दी है। समीन का हाथ खींचकर उसे करीब करते हुए अपनी बाहों में जकड़ लिया। एक ही लम्हे में भीग गई। समीन की लटों को चेहरे पर से हटाया भी अंदाज़े वारफ्तगी लिया हुआ था। सरकश जज्बात मुँह जोर होने लगे।
سوچ لیا، چلو آؤ۔ وہ اپنا آپ چھڑا کر اس کا ہاتھ تھام کر ایک طرف کو بڑھی۔ الیار اس کے ساتھ بھیگتا ہوا چاروں طرف دیکھ بھی رہا تھا، ابھی ابھی جیسے اس کی چھٹی حس نے خبردار کیا جیسے کوئی انہیں دیکھ رہا ہے۔ چاروں طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ اپنا وہم سمجھ کر اس نے سمین کی طرف دیکھنا شروع کیا تو سب بھول گیا۔ وہ گول گول گھومتی مسرور سی تھی۔ کیسا لگ رہا ہے ایلی؟ اچھا لگ رہا ہے نا؟ وہ خوشی خوشی اس سے بولی۔ تم ساتھ ہو نا تو سب اچھا ہے، سب کچھ شاندار لگتا ہے جانے من۔ برستی بارش، سامنے حسین محبوب۔ الیار پوری طرح سے ماحول کی خوبصورتی میں گم ہو گیا۔ سمین کا ہاتھ تھام کر پھر سے اپنے قریب کھینچ لیا۔ آئی لو یو سو مچ، سرشاری سے کہہ کر سمین کی کمر میں ہاتھ ڈال کر خود سے قریب تر کر لیا۔ میرا دل کہہ رہا ہے آج خوشی سے تمہارے ساتھ ناچوں، ساری دنیا کو بتا دوں کہ تم سے کتنی محبت کرتی ہوں۔ وہ سرشار سے اپنے پیروں سے سلیپر نکال کر الیار کے پیروں پر اپنے پیر رکھ کر اس کے گلے سے لگ کر پیچھے کی طرف جھکی تھی۔ الیار نے اپنی پکڑ اور مضبوط کر کے دھیرے دھیرے جھکا۔ سمین کے گلے سے لپٹے دوپٹے کو بہت نرمی سے الگ کر کے اس نے اس کی گردن پر اپنا چہرہ رکھ دیا۔ پھر وہ برستی بارش میں اس کی گردن پر برستی بارش کی بوندیں اپنے ہونٹوں میں جذب کر رہا تھا۔ الیار مدہوشی سے اس کی کمر جکڑے اسے چھو رہا تھا۔ سمین کی آنکھیں بند ہو گئیں، ہاتھ بے تابی سے الیار کے بازو پر پھیر رہے تھے۔ دل میں کسک سی بڑھنے لگی، اس کی بے تابیوں سے بے چین ہو کر وہ سیدھی ہو گئی۔ الیار نے بوجھل آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ سمین نے ایک ہاتھ اس کے گلے میں ڈال کر اور دوسرے ہاتھ اس کے بائیں گال پر رکھ کر مدہوشی سے بولی، آئی لو یو الیار زین علی، لو یو ویری مچ۔ یہ اظہار اس لڑکے کے لیے جو مجھ سے دیوانوں کی طرح محبت کرتا ہے۔ الیار کی آنکھوں کی چمک دگنی ہو گئی تھی، دل جیسے خوشی سے ناچ اٹھا۔ میری زندگی ہو تم، میرا دل، میرا سب کچھ، آئی لو یو سو سو مچ۔ وہ خوشی سے چہک اٹھا۔ سمین نے اسے دیکھتے دیکھتے الیار کے لبوں کو چھو لیا۔ اس بار اس نے اس کی خواہش کے مطابق اس کے ہونٹوں کو چھو کر جیسے اسے معتبر کر دیا۔ اندر چلیں جانم۔ لمحے گزرے تو الیار نے سمین کو تھام کر ہاتھ آگے بڑھایا۔ سمین نے مسکرا کر اس کی ہتھیلی پر اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ پھر اس نے چاروں طرف دیکھا۔ ایلی، ہم واقعی پاگل ہو گئے، اگر کوئی آ جاتا تو؟ بقول آپ کے پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ سمین کی کمر میں ہاتھ ڈال کر خود سے لگا لیا۔ پاگل نہ ہو تو؟ سمین کو اب احساس ہو رہا تھا کہ اس طرح کی دیوانگی میں کیسا بچکانا پن ہے۔ میں تو بہت خوش ہوں اس پاگل پن سے۔ الیار چاروں طرف دیکھتے ہوئے بہت ہی خوشی سے بولا تھا۔ اچھا بس کرو، چلو اب اندر، مجھے سردی لگ رہی ہے۔ سمین کو اب سردی کا احساس ہونے لگا۔ چہرہ موڑ کر الیار کو دیکھا، بھیگتے ہوئے وہ آرام سے کھڑا تھا۔ چلو چلتے ہیں۔ الیار نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اسے اسی طرح اپنے سے لگائے لگائے وہ دونوں لان کا راستہ طے کر کے اندر آئے تھے۔ ہاتھ ہٹاؤ، اب ہم اندر آ گئے ہیں۔ جیسے ہی وہ لوگ اندر آئے تھے سمین نے اس کے ہاتھ اپنی کمر سے ہٹانے چاہے۔ اندر آ گئے تو کیا؟ میں تو نہیں چھوڑنے والا۔ الیار نے شرارت سے اپنے دونوں ہاتھ اس کی کمر میں ڈال کر سمین کی گردن میں اپنی ناک رگڑی۔ اللہ مت کرو، گدگدی ہوتی ہے۔ اپنے چہرے کو حرکت دے کر اس نے اس کا چہرہ ہٹانا چاہا۔ اچھا اور یہاں؟ اس کی شرارت کی رگ اور بھڑکی تھی۔ اس کی کمر میں انگلیاں چلاتے ہوئے چھیڑا۔ ایلی، وہ ہنستے ہوئے مچھلی تھی مگر اس کی شرارت بھی عروج پر تھی۔ لگاتار وہ اس کی کمر پر گدگدی کر رہا تھا۔ مت کرو پلیز، چھوڑ دو۔ سمین بے تحاشا ہنستے ہوئے اس کے شانوں پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ کر چھوڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اب بولو کہ مجھے اپنی کرنے دو گی، ورنہ میں نہیں چھوڑنے والا۔ اس کی ہنسی سمین کی ہنسی کے ساتھ مل کر سارے ہال میں مدھر ساز کھول رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، اللہ بہت گدگدی ہو رہی ہے ایلی۔ وہ مچل کر ہنستے ہوئے اس سے چھوٹنا چاہتی تھی۔ الیار نے ہنستے ہوئے اپنی انگلیوں کی حرکت روک دی اور اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ بہت بیہودہ ہو تم۔ سمین نے اس کے سینے پر اپنا ہاتھ پھیرے، آنکھوں میں پیار بھری خفگی تھی۔ جو کہو، بس تمہارا ہوں، بیہودہ، مکار، کمینہ، بدتمیز، سب تمہارا۔ اس کی کمر کو جھٹکا دے کر اپنے سے اور لگا لیا۔ آنکھوں میں والہانہ محبت بھری تھی۔ جی معلوم ہے، آپ صرف میرے ہیں، اپنی سارے ڈرامے بازیوں سمیت۔ سمین نے ناز سے اپنا چہرہ بڑھا کر اس کی ناک اپنے ہونٹوں سے چومی۔ یہ ڈرامے بازیاں میڈم بس آپ کے لیے کھیلی ہیں، ورنہ اتنی آسانی سے تو آپ میری باہوں میں آنے والی نہیں تھی۔ مسکرا کر کہتے ہوئے اپنی ناک سمین کی ناک سے رگڑی۔ تمہاری محبت میں اتنی طاقت ہے نا الیار، وہ ساری بندشیں توڑ کر مجھے تمہارے پاس کھینچ لائی۔ سمین نے محبت میں چور ہو کر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ میں نے تمہیں 17 سال کی عمر میں دیکھا سمین، اور اسی عمر میں تم سے محبت کی، وہ حد چھو لی کہ اب مجھے لگتا ہے اگر تم سے محبت نہیں کروں گا تو مر جاؤں گا۔ سمین نے نم ہوتی آنکھوں سے بس نام میں سر ہلایا تھا۔ وہ ہولے سے مسکرا دیا۔
ہمیشہ میرے قریب رہنا، کبھی مجھ سے دور جانے کی بات مت کرنا ایلی، ورنہ میں خود جی نہیں پاؤں گی۔ وہ بے اختیار اس سے لپٹ گئی۔ تم میری جنت ہو سمین، تمہاری باہوں میں، تمہاری پناہوں میں ہی میرا سکون ہے۔ اتنے منتوں کے بعد تو تم میرے نصیب میں لکھی گئی ہو، تمہیں چھوڑ کر کیسے رہ سکتا ہوں؟ اس کے گیلے بالوں میں اپنا چہرہ رگڑتے ہوئے اس کی آواز مدھم ہوئی تھی۔ کچھ دیر ایک دوسرے کی دھڑکنوں کو سنتے ہوئے وہ لپٹے ہوئے کھڑے رہے تھے۔ ایلی اب چلیں؟ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے اس نے خود کو چھڑانا چاہا۔ وہ دونوں اب سیڑھیوں تک آ چکے تھے۔ ہاں چلتے ہیں، بھیگی بھیگی تو بس جنونی کر رہی ہو مجھے۔ الیار نے اس کی کمر کو جکڑتے ہوئے سمین کی گردن پر اپنے ہونٹ رکھ کر وہاں ہلکے سے کاٹا بھی۔ کھا جاؤ تم بس۔ اس کے سینے پر مکہ مار کر تپی تھی وہ۔ یار کیسی لت لگی ہے، تم قریب ہوتی ہو نا تو بس۔ وہ پھر سے اس کی گردن پر چوم کر وہاں اپنا سر رکھ چکا تھا۔ لت؟ میں کوئی چیز ہوں؟ وہ اس کا سر دھکیل کر دور کرنے لگی۔ صرف لت نہیں، تم میری کمزوری بن گئی ہو۔ دن رات تمہیں چھونے کا جنون سر پر سوار رہتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سیڑھیوں کو بھی طے کر رہے تھے اور ایک دوسرے سے جدا بھی نہیں ہو رہے تھے۔ ایسا دیوانہ پن چڑھا ہوا تھا کہ کسی کے بھی دیکھنے کا کوئی ڈر نہیں تھا۔ اور اگر یہ جنون نہ پورا کروں تو؟ آخری بچی سیڑھیوں پر قدم رکھتے ہی سمین نے شرارت سے اسے دور دھکیلا تھا۔ تو آج تمہاری خیر نہیں، اسے کھینچ کر اس بار وہ بے چین ہو کر ایک ہی جھٹکے میں سمین کو اٹھا کر کاندھے پر لاد چکا تھا۔ وہ اس کے کاندھے پر ہاتھ مارتی ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی، لیکن کچھ ہی لمحوں میں دونوں بیڈ روم میں تھے۔ الیار نے اسے بیڈ پر لا کر پٹخا تھا۔ قسم سے تمہیں یوں ہی بدتمیز نہیں کہتی میں۔ اس کے اس طرح پٹخنے پر وہ ناراض ہوئی تھی۔ اٹھنے کے لیے اس نے اپنی گونی بیڈ پر ٹیکی۔ اب تو اس بدتمیز کو برداشت کرنا ہی پڑے گا میڈم۔ اپنے گھٹنے بستر پر ٹیک کر الیار نے اسے پھر سے بیڈ پر گرا دیا۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی قسط؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نئی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے